هاي سكينة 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 هاي میں بابا کو بلا مارے تماچے تو پکاروں گی میں بابا کو بلا مارے بھائی کی یاد تازہ ہو جائے گی کہ بھائی کے خط کو دیکھتے جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے قاسم تمہیں جنگ کی اجازت ملی زینب کبریٰ کو بلایا زینب کو بلانے کے بعد کہا بہن وہ صندوق کے جو اس کونے میں رکھا ہے اس صندوق کو لے آئیے اس صندوق کو کھولتے ہیں ایک مرتبہ حسن کا امامہ نکالا حسن کی ابا کو نکالا اور ابا پہناتے ہیں امامہ حسن پہناتے ہیں گریبان کو چاک کیا گلے میں تاج العنق کو رکھا ارے یہ خاص اہتمام کیوں ہے قوم عرب میں اس انداز سے اسی سواری کو بھیجا جاتا تھا کہ جس کے سر پر باپ کا سایہ نہ ہوا کرتا تھا ارے
حسن کی کیسے وصیت ہوئی ہے آپ
چاہتا ہے میں نہ روؤں مجھے بابا ملا دے پکاروں گی میں بابا کو بلا بارے تماچے جب تک بھی میری سانسیں رکے گی نہ میری آہیں ہے جب تک بھی میری سانسیں میں چیخوں گی چلاؤں گی میں چیخوں گی چلاؤں گی بلا جو بھی سزا سے تو چاہتا ہے میں نہ روؤں مجھے بابا ملا دے پکاروں گی میں بابا کو بلا بارے تماچے اگر چاہتا ہے زندہ میں خاموشی ہو تو یہ سن لے اگر چاہتا ہے زندہ میں خاموشی ہو تو یہ سن لے میں اپنا سر پٹکتی ہوں تڑپتی ہوں سسکتی ہوں میں اپنا سر پٹکتی ہوں تڑپتی ہوں سسکتی ہوں رکے چاہتا ہے میں نہ روؤں مجھے بابا ملا دے پکاروں گی میں بابا کو بلا بارے تماچے یہ زندہ کی دیواروں پہ لہو میرا پکارے گا یہ زندہ کی دیواروں پہ لہو مجھے بابا ملا دے پکاروں گی میں بابا کو بلا بارے تماچے اندھیرا ہی اندھیرا ہے رکے گا نہ میرا ماتم